انتاجر سكتون عبد الرحمن بن عوف کی تجارت پر چلو جو نے فرمایا میں نے ساری زندگی ادھار نہ خریدا فرمایا میری تجارت کے چار اصول رہے ساری زندگی ادھار نہیں خریدا کتنی ٹینشن ختم ہو گئی ساری زندگی ادھار نہیں بیچا ساری ٹینشن ختم ہو گئی ساری زندگی ذخیرہ نہیں کیا کہ ریٹ بڑھ جائے گا پھر بیچوں گا جو ہی نفع ملا بیچ دیا ساری زندگی دھوکہ نہیں دیا دھوکہ نہیں دیا دھوکہ نہیں دیا سودے کا عیب بتایا اور جب انتقال ہوا تو کیا چھوڑا یہ تاجر تو کاغذ کے نوٹ چھوڑتے ہیں کاغذ بھی کوئی کرنسی ہے کرنسی سونا اور چاندی ہے کرنسی سونا اور چاندی ہے عبد الرحمن بن عوف کا جب انتقال ہوا 3,10,30,000,000 پیسہ چھوڑا 4.5 ماشے سونے کا ایک دینار ہوتا ہے 4.5 ماشا سونے کا ایک دینار 3,10,30,000,000 کب جب ایسے بحری جہاز نہیں چلتے تھے تجارت کے ایسے ہوائی جہاز نہیں تھے ایسے گھر بیٹھ کر ساری دنیا میں سودا بیچنے کا نظام نہیں تھا اور وہ بندہ اتنا کچھ چھوڑ کر گیا 1,000 گھوڑے 10,000 بکریاں 1,000 اونٹ اور سونا جو سکوں میں نہیں تھا ٹائلوں میں تھا اس کو اولاد میں تقسیم کرنے لگے تو کاٹتے کاٹتے آریاں ٹوٹ گئیں اور ٹائٹل کیا ملا عبد الرحمن تو رحمان کا تاجر ہے ٹائٹل کیا ملا 10 عشرہ مبشرہ ابو بکر جنتی عمر جنتی عثمان جنتی علی جنتی طلحہ جنتی زبیر جنتی سعد بن ابی وقاص جنتی عبد الرحمن بن عوف جنتی ابو عبیدہ بن جراح جنتی سعید بن زید جنتی ٹائٹل ملا اتنی بڑی دولت اتنا بڑا سرمایہ انہیں ٹاپ 10 سے نیچے نہیں لے گیا انہیں اللہ کا تاجر بننے سے نیچے نہیں لے گیا بازار فیکٹریوں کا دین سود سے نکلو اللہ سے اعلان جنگ نہ کرو یا موت سے ٹکر لے لو اسرائیل آئے تو کلاشن کو ٹھوک دے وے جو قبر میں ڈالنے لیں گے تو منکر نکیر نو پہ جاوے جو اور اگر یہ نہیں کر سکتے ہو تو ان راہوں سے واپس آؤ پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا بڑے بڑے کاروبار ہی سب کچھ نہیں ہوتے اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا ساری دنیا میں کاروبار پھیلا دو کوئی منع نہیں سود نہ ہو جھوٹ نہ ہو دھوکہ نہ ہو فراڈ نہ ہو فریب نہ ہو ظلم نہ ہو بخل نہ ہو جاؤ ساری دنیا پڑی ہے پھیلاؤ اپنے کام کو لیکن سود پر اور جھوٹ پر اور دھوکے پر اور خیانت پر تو ریڑی بھی چلاؤ گے تو اللہ کی گرفت میں آؤ گے چھ جائے کہ بڑے بڑی حکومتیں چلیں